خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے، جہاں لانڈی بابر مارکیٹ کے قریب اقبال اسکول کے پاس عمران انصاری، محمود انصاری، زبیر انصاری، اظہر انصاری کے گھر محفل ذکر و نعت پر سلسلہ عرس مبارک خلیفہ اول حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور گیارہویں شریف کے حوالے سے محفل کا اہتمام کیا گیا۔ اس محفل میں خصوصی خطاب صدر اصلاحی جماعت جناب لائق احمد سروری قادری صاحب نے فرمایا۔ اس محفل میں لانڈی کرنگی کے مشہور نعت خوان حضرات محمد اویس کل اطاری، محمد حسن رضا اطاری، قاری شریف صاحب، محمد یامین اطاری، محمد عارف اطاری، محمد تقی انصاری اور دیگر نعت خوان حضرات نے شرکت کی، جبکہ علاقے کی عوام نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ محفل کے اختتام پر لنگر غوثیہ کا بھی کثیر تعداد میں اہتمام کیا گیا۔